बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चों में सांस की एलर्जी या दमा एक कॉमन प्रॉब्लम है और बढ़ती हुई पॉल्यूशन की वजह से इस प्रॉब्लम में मुसलसल इजाफ़ा हो रहा है। सांस की एलर्जी या दमा एक ऐसी बीमारी है कि जिसमें फेफड़ों की सोजिश की वजह से सांस की नालियों में तंगी हो जाती है, जिससे सांस लेने में दुश्वारी होती है, सांस लेने में मुश्किल होती है और बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि सांस लेते वक्त सीटियों की आवाज़ें आना शुरू हो जाती हैं। लंबे अरसे तक खांसी शुरू हो जाती है। अक्सर औक़ात रात के टाइम बहुत ज़्यादा खांसी आना शुरू हो जाती है। बच्चों में बढ़ती उम्र और वक्त के साथ साथ अक्सर औक़ात ये बीमारी कम हो जाती है और तब तक इस बीमारी को कंट्रोल में किया जा सकता है। जो बच्चे सांस की एलर्जी बीमारी में मुब्तला होते हैं उनमें से तकरीबन 60% बच्चे जब 5 से 6 साल की उम्र तक पहुँचते हैं तो वो इस बीमारी से छुटकारा पा लेते हैं। जो बाकी 40% बच्चे होते हैं उनमें ये बीमारी दमा की सूरत इख्तियार कर लेती है और जो बच्चे दमा में मुब्तला हो जाते हैं उनमें भी तकरीबन 50% बच्चे जब 12 से 14 साल की उम्र तक पहुंचते हैं तो वो भी इस मसले से छुटकारा पा लेते हैं। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि वो कौन से फैक्टर्स हैं या वो कौन सी चीज़ें हैं जो कि सांस की एलर्जी या दमे के मसले को एग्रावेट करती हैं, जो इस मसले को बढ़ाती हैं। अगरचे ये इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल वेरी करता है, यानी मुख्तलिफ़ लोगों को मुख्तलिफ़ चीज़ों से एलर्जी हो सकती है, लेकिन आज की वीडियो में हम ऐसी कॉमन चीज़ें डिस्कस करेंगे जो कि बहुत से लोगों में दमे या सांस की एलर्जी को बढ़ाने का सबब बनती हैं। हवा के अंदर मौजूद चीज़ें, ज़रात या पार्टिकल्स जो कि मुख्तलिफ़ लोगों में एलर्जी का बायस बनते हैं उसे हम एरो एलर्जेंस कहते हैं। घरों के अंदर या घरों के बाहर मुख्तलिफ़ किस्म के एरो एलर्जेंस मौजूद होते हैं। पोलन एलर्जी की एक बहुत ही कॉमन किस्म है। पोलन एक ख़ास किस्म का पाउडर होता है जो कि मुख्तलिफ़ किस्म के दरख्त या फूल अपनी ही किस्म के दूसरे दरख्तों या फूलों को फर्टिलाइज़ करने के लिए पैदा करते हैं। ये पोलन जब हवा में जाते हैं तो मुख्तलिफ़ लोगों को इनसे एलर्जी होती है। तो जब ये लोग इन पोलन को इनहेल करते हैं तो उनमें सांस की एलर्जी पैदा हो जाती है और सांस लेने में तंगी होना शुरू हो जाती है। पाकिस्तान में जो पोलन का पीक सीज़न होता है वो मार्च के पहले हफ्ते से मिड अप्रैल तक होता है। तो जिन बच्चों या जिन अफराद को पोलन एलर्जी हो और पोलन की वजह से उनमें सांस की एलर्जी या दमा बढ़ जाता हो तो उनको चाहिए कि ख़ास तौर पर इस सीज़न में आउटडोर एक्टिविटीज़ को कम कर देना चाहिए और बाहर जाते हुए फेस मास्क का इस्तेमाल करना चाहिए और कोशिश करनी चाहिए कि घरों के अंदर भी घरों के दरवाजे और विंडोज़ को बंद रखना चाहिए। एक रिसर्च के मुताबिक तकरीबन 90% घरों की डस्ट के अंदर टिक्स और स्पाइडर फैमिली के छोटे छोटे बग्स या कीड़े मौजूद होते हैं जो कि नेकेड आई या आम आँख से नज़र नहीं आते। इन्हें हम डस्ट माइट कहते हैं। इनकी जो बॉडीज़ होती हैं या जो इनके फीकल पैलेट्स होते हैं वो सांस की एलर्जी या दमे का बायस बनते हैं। तो ऐसे अफराद या ऐसे बच्चे जिनको सांस की एलर्जी या दमे का प्रॉब्लम हो तो कोशिश करनी चाहिए कि उनके घरों के अंदर डस्ट कम से कम हो ताकि उनको डस्ट एलर्जी या इन डस्ट माइट्स की बॉडीज़ या फीकल पैलेट से एलर्जी कम से कम हो। तो ऐसी सूरत में घरों के अंदर डेली डस्टिंग करनी चाहिए और डस्ट के जो भी सोर्स घर में मौजूद हों उनको रिमूव करना चाहिए। मिसाल के तौर पर घरों में मौजूद कारपेट को बाहर निकाल देना चाहिए क्योंकि कारपेट एक डस्ट का सोर्स होते हैं और ऐसे घरों में जहाँ पे बच्चों को सांस की एलर्जी हो वहाँ पे कारपेट नहीं रखने चाहिए। इसके अलावा हफ्ते में एक दफ़ा बिस्तर और चादरें ज़रूर वॉश करनी चाहिए। एक दूसरी तहकीक के मुताबिक तकरीबन 60% घरों में कॉकरोचेस भी मौजूद होते हैं। इन कॉकरोचेस की बॉडीज़ और फीकल मैटर्स भी सांस की एलर्जी और दमे का सोर्स बनते हैं। लिहाजा ऐसे बच्चे जिनमें सांस की एलर्जी या दमे का प्रॉब्लम हो उनके घरों के अंदर अगर कॉकरोच मौजूद हों तो उनको भी तलफ़ करना चाहिए ताकि इन बच्चों में सांस की एलर्जी और दमे पे काबू पाया जा सके। फंगस के जो स्पोर्स होते हैं वो भी सांस की एलर्जी का एक बहुत बड़ा सोर्स होते हैं। घरों के अंदर मुख्तलिफ़ जगहों पर फंगस मौजूद हो सकता है। मिसाल के तौर पर घरों की छतों के ऊपर, दीवारों के ऊपर, मुख्तलिफ़ जगहों के फर्नीचर के ऊपर, दरवाज़ों और खिड़कियों के ऊपर फंगस मौजूद हो सकता है और इस फंगस के स्पोर हवा में मौजूद होते हैं और ये मुख्तलिफ़ अफराद में सांस की एलर्जी या दमे का बायस बन सकते हैं। लिहाजा ऐसे घर जहाँ पे ऐसे बच्चे मौजूद हों कि जिनमें सांस की एलर्जी या दमे का प्रॉब्लम हो उनमें एक तो नमी कम से कम रखनी चाहिए,
دوسرا اگر وہاں پہ چھتوں یا دیواروں سے پانی لیک ہو رہا ہو تو اس لیکیج کو کم کرنا چاہیے، یا اگر وہاں پہ فنگس موجود ہو تو اس کو بلیچ یا کسی جگہ ایسی چیز سے دھو لینا چاہیے۔ بہت سے پرفیومز، سپرے، مثال کے طور پر باڈی سپرے یا ماسکیٹو سپرے یا پالشز، مثال کے طور پر شو پالش، نیل پالش یا مختلف فرنیچر کے پالش، یہ بھی بچوں میں سانس کی الرجی یا دمے کا سورس بن سکتے ہیں۔ لہٰذا اگر بچوں میں سانس کی الرجی اور دمے کا پرابلم ہو تو گھروں میں اس طرح کی چیزوں سے بھی اوائڈ کرنا چاہیے۔ سگریٹ کا دھواں بھی سانس کی الرجی یا دمے کا ایک بہت بڑا رسک فیکٹر ہے۔ بچے اگرچہ خود سموک نہیں کرتے، لیکن گھر میں اگر کوئی ایڈلٹ سموکنگ کرتا ہو تو بچے سیکنڈ ہینڈ سموکر یا پیسو سموکر بن جاتے ہیں، اور سگریٹ کے دھوئیں کی وجہ سے بچوں میں سانس کی الرجی اور دمے کے پرابلم میں اضافہ ہوتا ہے۔ تو اگر کسی گھر میں ایسے بچے موجود ہوں جن کو سانس کی الرجی یا دمے کا پرابلم ہو تو ایسے گھروں میں ایڈلٹس کو چاہیے کہ وہاں پہ سموکنگ سے اوائڈ کرنا چاہیے۔ مختلف قسم کے پیٹس یا پالتو جانور، مثال کے طور پر کیٹس یا ڈاگز یا پھر پیرٹس ہو گئے، طوطے، کبوتر، اس طرح کے جانور یا پرندے بھی بچوں میں سانس کی الرجی یا دمے کا سورس بنتے ہیں۔ ایک تو ان کے اوپر جو ڈسٹ موجود ہوتی ہے، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا، جو ڈسٹ ہوتی ہے وہ ڈسٹ مائٹ کا سورس ہوتے ہیں اور وہ بچوں میں الرجی کا باعث بنتے ہیں۔ اور دوسرا جو ان کے سیلائیوا، فیسز یا پھر جو یورین ہوتی ہے، ان میں کچھ پارٹیکلز ایسے ہوتے ہیں کہ جو کہ بچوں میں سانس کی الرجی یا دمے کا باعث بنتے ہیں۔ لہٰذا کوشش کرنی چاہیے کہ ایسے گھروں میں جہاں پہ بچوں کو سانس کی الرجی یا دمے کا پرابلم ہو، وہاں پہ اس طرح کے جانور اور پرندے نہیں رکھنے چاہیے۔ یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ تقریباً 90% بچوں میں جو استھما کا اٹیک یا سانس کی الرجی کا اٹیک ہوتا ہے وہ اکثر وائرل انفیکشن، ریسپیریٹری ٹریکٹ انفیکشن یعنی نزلہ، زکام، فلو، کھانسی وغیرہ کے بعد ہوتا ہے۔ تو کوشش کرنی چاہیے کہ بچوں کو وائرل انفیکشن سے بھی بچایا جائے۔ ایسی صورت میں بچوں کو ایک تو ٹھنڈ سے بچانا چاہیے، دوسرا بچوں کو ایسے افراد کے کنٹیکٹ سے بچانا چاہیے کہ جن کو نزلہ، زکام، کھانسی وغیرہ ہو، اور فریکوینٹ ہینڈ واشنگ کی عادت اپنانی چاہیے، اور جہاں پہ ضروری ہو باہر جاتے وقت فیس ماسک کا استعمال کرنا چاہیے۔ اور ایسے بچے کہ جن کو سانس کی الرجی ہو ان کو سالانہ اینول انفلوئنزا ویکسین بھی لگوانی چاہیے۔ کچھ افراد یا کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں کہ جن میں ایکسرسائز کرنے سے سانس کی الرجی یا دمہ میں اضافہ ہو جاتا ہے، اس کو ہم ایکسرسائز انڈیوسڈ استھما کہتے ہیں۔ تو ایسی صورت میں یہ کرنا چاہیے کہ ایک تو اگر آپ سردیوں میں، اگر بچے سردیوں میں ایکسرسائز کر رہے ہیں، کھیل کود رہے ہیں، تو کوشش کرنی چاہیے کہ بچے کا ناک اور منہ ماسک لگانا چاہیے، اسکارف لگانا چاہیے، کہ 10 سے 15 منٹ وارم اپ کرنا چاہیے اور اس کے بعد ہیوی ایکسرسائز کی طرف جانا چاہیے۔ اور اگر آپ کے ڈاکٹر آپ کو ایڈوائز کریں تو ایکسرسائز سے پہلے کچھ میڈیسن لے لینی چاہیے۔ کچھ افراد یا کچھ بچوں میں مختلف قسم کی ادویات لینے سے بھی الرجی ہو جاتی ہے۔ مثال کے طور پر کچھ بچوں میں ایسپرین یعنی ڈسپرین لینے سے بھی الرجی ہوتی ہے، ان کے سانس لینے میں مشکل پیدا ہو جاتی ہے، سانس کی تنگی ہو جاتی ہے، جس کو ہم ایسپرین انڈیوسڈ استھما کہتے ہیں۔ یا اسی طرح مختلف اور ادویات ہوتی ہیں جن سے الرجی ہو جاتی ہے، تو کوشش کرنی چاہیے کہ ان ادویات سے بھی پرہیز کیا جائے۔ اور اگر کوئی اور پرابلم کی وجہ سے آپ بچے کو کسی ڈاکٹر کے پاس لے جاتے ہیں اور آپ کے بچے کو سانس کی الرجی کا بھی پرابلم ہے، تو آپ اپنے ڈاکٹر کو یہ ضرور بتائیے کہ اس بچے کو سانس کی الرجی کا بھی پرابلم ہے، تاکہ آپ کا ڈاکٹر کوئی ایسی ادویات پریسکرائب نہ کرے کہ جو کہ سانس کی الرجی یا دمہ کو ایگراویٹ کرتی ہیں۔ معدے اور خوراک کی نالی کی تیزابیت اور سانس کی نالی کی الرجی اور دمے کا بھی آپس میں گہرا تعلق ہے۔ جن بچوں میں اکثر اوقات معدے میں تیزابیت رہتی ہے، خوراک کی نالی میں تیزابیت رہتی ہے، تو ان میں بھی سانس کی الرجی بھی مستقل رہتی ہے۔ اکثر اوقات دمہ رہتا ہے، ان کا دمہ مشکل سے کنٹرول ہوتا ہے اور ان کی سانس کی الرجی بھی کنٹرول کرنے میں مشکل ہوتی ہے۔ تو کوشش کرنی چاہیے کہ بچوں کو ایسی سپائسی فوڈز نہ دیں، ایسی چیزیں نہ دیں کہ جن سے معدے میں تیزابیت ہو۔ یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ اوبیسٹی یعنی موٹاپا اور استھما کا آپس میں ایک گہرا تعلق ہے۔ جن بچوں کا وزن زیادہ ہوتا ہے ان میں سانس کی الرجی اور دمے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں، اور ان میں اکثر اوقات سانس کی الرجی اور دمے کا پرابلم رہتا ہے۔ تو اگر آپ کے بچے میں وزن زیادہ ہے اور آپ کے بچے کو سانس کی الرجی یا دمے کا پرابلم ہے تو کوشش کرنی چاہیے کہ بچے کا وزن کم کیا جائے، تو اس صورت میں بھی سانس کی الرجی اور دمے پہ کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ مختلف قسم کی انگزائٹی، سٹریس، ڈپریشن اور ٹینشن یہ بھی فیکٹرز ہیں جو کہ استھما یا سانس کی الرجی کو ایگراویٹ کرتے ہیں۔
اگر آپ کے بچے میں سانس کی الرجی کا پرابلم ہے اور اس کے ساتھ ساتھ مختلف قسم کی انگزائٹی ہے، ڈپریشن، سٹریس ہے، تو اس سے بھی سانس کی الرجی کنٹرول کرنے میں مشکل ہوتی ہے۔ تو کوشش کرنی چاہیے کہ ایسے فیکٹر بھی کم کیے جائیں جو کہ بچے میں انگزائٹی، ڈپریشن کا سبب بنتے ہیں، تو ایسی صورت میں سانس کی الرجی اور دمے کے چانسز بھی کم ہو جاتے ہیں۔ ان تمام باتوں سے یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ اگرچہ آپ کا بچہ سانس کی الرجی یا دمے کا شکار ہو، لیکن اگر آپ ان تمام باتوں پر عمل کر لیں تو آپ کا بچہ ایک صحت مند زندگی گزار سکتا ہے۔ نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ کسی اور نئے ٹاپک، نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ٹل دین، اللہ حافظ۔